खुश आमदीद दोस्तों। आप देख रहे हैं किताब कारवां, वो जगह जहां हम दुनिया की बेहतरीन, मौसर और जिंदगी बदल देने वाली किताबों के ख्यालात को निहायत आसान, सादा और अमली अंदाज में आप तक पहुंचाते हैं। अगर आप अपनी सोच, अपनी आदतों, अपने रवैये या अपनी पूरी जिंदगी को बेहतर बनाना चाहते हैं, अगर आप रोजमर्रा के मामूलात में छोटे मगर ताकतवर मुस्बत बदलाव लाना चाहते हैं, और अगर आप चाहते हैं कि आपकी शख्सियत वक्त के साथ मजबूत, पुरएतमाद और ज्यादा मौसर होती जाए, तो यकीन करें, ये चैनल आप ही के लिए है। किताबें सिर्फ इल्म नहीं देती, बल्कि वो रास्ते दिखाती हैं, सोच बदलती हैं और कभी-कभी तो हमारी जिंदगी को मुकम्मल तौर पर नई सिमत दे देती हैं। इसीलिए किताब कारवां का मकसद यही है कि आप तक दुनिया भर की बेहतरीन किताबों का निचोड़ आसान, दिलचस्प और हल्के-फुल्के अंदाज में सिर्फ चंद मिनट में पहुंच जाए। और आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे किताब की जिसने पूरी दुनिया में धूम मचाई, लाखों लोगों की सोच बदली और साबित कर दिया कि बड़ी तब्दीली हमेशा बड़े फैसलों से नहीं, बल्कि छोटी आदतों से शुरू होती है। वो किताब है एटॉमिक हैबिट्स, जेम्स क्लियर की शोहर आफाक तसनीफ। शुरू करने से पहले, अगर आपने अभी तक चैनल किताब कारवां को सब्सक्राइब नहीं किया, तो दिल से गुजारिश है कि फौरन सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आइंदा भी हमारी बेहतरीन और फायदामंद समरियां आप तक वक्त पर पहुंचती रहें। आपका एक सब्सक्राइब हमें मजीद मेहनत करने का हौसला देता है। चलिए दोस्तों, अब बढ़ते हैं इस शानदार सफर की तरफ। बाब अव्वल, छोटी आदतें, बड़ा इनकलाब। दुनिया में हर शख्स कामयाब होना चाहता है, हर कोई अपनी जिंदगी में बेहतरी चाहता है, लेकिन मसला यह है कि हम में से ज्यादातर लोग बड़ी तब्दीली के इंतजार में बैठे रहते हैं। जेम्स क्लियर कहते हैं कि यही सबसे बड़ी गलती है। असल तब्दीली, असल इनकलाब हमेशा छोटे, सादा, रोजमर्रा दोहराए जाने वाले मामूलात से शुरू होता है। वो मिसाल देते हैं कि अगर आप हर दिन सिर्फ 1% बेहतरी लाएं, सिर्फ एक छोटा कदम, सिर्फ एक छोटी कोशिश, तो साल के आखिर तक आप 37 गुना बेहतर हो सकते हैं। यह है कंपाउंड इफेक्ट। जिस तरह सूद पैसे बढ़ाता है, उसी तरह अच्छी आदतें शख्सियत बढ़ाती हैं। किताब कहती है कि हम अपनी जिंदगी के 90% नताइज इन छोटी आदतों से लेते हैं, जिन्हें हम अक्सर नजरअंदाज कर देते हैं। लिहाजा बड़ा बदलाव हमेशा छोटे कदमों का मजमुआ होता है। बाबे दोम, शख्सियत बदलो, आदतें खुद बदल जाएंगी। यह किताब का सबसे अहम बाब है। मुसन्निफ कहते हैं कि लोग आदत नहीं बदल पाते क्योंकि वो गलत जगह पर फोकस करते हैं। ज्यादातर लोग सिर्फ रिजल्ट्स पर तवज्जो देते हैं। मैं वजन कम करना चाहता हूं, मैं ज्यादा पैसा कमाना चाहता हूं, मैं कामयाब होना चाहता हूं। लेकिन अगर हदफ हासिल ना हो तो वो मायूस हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो असल बुनियादी मसले तक पहुंच ही नहीं पाते। जेम्स क्लियर कहते हैं कि तब्दीली की बुनियाद रिजल्ट्स नहीं, बल्कि शनाख्त यानी आइडेंटिटी है। आप खुद से एक सवाल करें, मैं कैसा इंसान बनना चाहता हूं? यह सवाल आपकी पूरी जिंदगी का रुख बदल देता है। मसलन, अगर आप अपने आप को सेहतमंद इंसान समझने लगें, तो आप सेहतमंद फैसला करना शुरू कर देते हैं। अगर आप खुद को पढ़ने वाला इंसान कहते हैं, तो किताब खुद ब खुद आपके हाथ में आ जाती है। अगर आप अपनी शनाख्त मुनज़्ज़म इंसान रखें, तो तरतीब, सफाई और वक्त की पाबंदी आपके किरदार का हिस्सा बनने लगती है। मुसन्निफ कहते हैं कि हर आदत आपकी शख्सियत को मजबूत या कमजोर करती है। बाबे सोम, अच्छी आदत बनाने के 4 ताकतवर कवानीन। जेम्स क्लियर आदत को आसान बनाने के लिए 4 सुनहरी कवानीन देते हैं। ये 4 कवानीन आपकी जिंदगी बदल सकते हैं। कानून अव्वल, आदत को वाज़े करें।
انسان وہی کام زیادہ کرتا ہے جو اسے نظر آئے، لہذا عادت کے لیے واضح وقت اور جگہ مقرر کریں۔ ہیبٹ سٹیکنگ استعمال کریں۔ ماحول کو عادت کے مطابق سیٹ کریں۔ مثلا میں صبح 7 بجے 10 منٹ واک کروں گا۔ نماز کے بعد میں 5 منٹ کتاب پڑھوں گا۔ مصنف بار بار کہتے ہیں کہ ماحول ارادوں سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے۔ قانون دوم، عادت کو دلکش بنائیں۔ اگر کوئی کام دلچسپ لگے تو اسے چھوڑنا مشکل ہو جائے گا۔ کچھ طریقے ہیں۔ عادت کو پسندیدہ چیز کے ساتھ جوڑ دیں۔ خود کو ایسی کمیونٹی میں رکھیں جہاں وہی عادتیں عام ہوں۔ اپنے لیے مثبت توقعات پیدا کریں۔ مثلا واک کے دوران اپنی پسند کا پوڈ کاسٹ سنیں۔ قانون سوم، عادت کو آسان بنائیں۔ انسان فطری طور پر آسان راستہ چنتا ہے، لہذا رکاوٹوں کو کم کریں۔ عادت کا چھوٹا ورژن شروع کریں۔ آٹومیشن کا استعمال کریں، جیسے صرف 2 منٹ پڑھیں، صرف 2 منٹ ورزش کریں۔ مصنف کہتے ہیں کنسسٹنسی گریٹر دین انٹینسٹی، یعنی تسلسل شدت سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے۔ قانون چہارم، عادت کو تسلی بخش بنائیں۔ اگر کسی کام کے بعد خوشی ملے تو دماغ اسے دوبارہ کرنا چاہتا ہے۔ ہیبٹ ٹریکر رکھیں، اپنے آپ کو چھوٹا سا انعام دیں۔ کسی دوست کو جواب دہ بنائیں۔ مصنف کا جملہ ہے، وہ کام دوبارہ ہوتا ہے جو اچھا محسوس ہو۔ باب چھٹا، بری عادت چھوڑنے کا آسان طریقہ۔ بری عادت چھوڑنے کے لیے انہی 4 قوانین کو الٹا کر دیں۔ اسے واضح نہ ہونے دیں تو نظروں سے دور، اسے دلکش نہ ہونے دیں تو اس کے نقصانات ذہن میں رکھیں، اسے مشکل بنا دیں تو رکاوٹیں بڑھائیں، اسے غیر تسلی بخش کریں تو احتساب رکھیں۔ جب یہ 4 چیزیں جمع ہو جائیں تو بری عادت خود بخود کمزور پڑ جاتی ہے۔ باب پنجم، ماحول کامیابی کا سیکرٹ ہتھیار۔ اگر ماحول صحیح ہو تو چھوٹی عادتیں بہت تیزی سے بنتی ہیں، لیکن اگر ماحول غلط ہو تو انسان کتنی ہی کوشش کرے مستقل مزاجی برقرار نہیں رکھ سکتا۔ لہٰذا اپنے کمرے، ورک اسٹیشن اور موبائل اسکرین کو اچھی عادتوں کے مطابق ڈھالیں۔ خود کو ایسے لوگوں کے درمیان میں رکھیں جو بہتر بننا چاہتے ہوں۔ غلط ماحول سے دور رہیں، چاہے وہ لوگ ہوں یا جگہیں۔ مصنف کا کہنا ہے کہ غلط ماحول میں مضبوط عادتیں بھی کمزور پڑ جاتی ہیں۔ باب ہفتم اور آخری قسط، چھوٹی مگر مستقل بہتری عظمت کی بنیاد۔ کتاب کا آخری اور سب سے متاثر کن سبق یہ ہے کہ عظمت ایک دن میں نہیں بنتی، کامیابی ایک لمحے میں نہیں ملتی، یہ سینکڑوں چھوٹے فیصلوں، ہزاروں چھوٹے قدموں اور برسوں کی مستقل مزاجی کا نتیجہ ہوتی ہے۔ مصنف ایک بہت خوبصورت بات کہتے ہیں، کامیابی منزل نہیں بلکہ ایک طریقہ ہے، اور اگر آپ طریقہ ٹھیک کر لیں تو منزل خود آپ تک آ جاتی ہے۔ 1. چھوٹی عادتیں وقت کے ساتھ بڑی تبدیلی لاتی ہیں۔ 2. اپنی شخصیت بدلیں، عادتیں خود بدل جائیں گی۔ 3. صرف ہدف پر نہیں، نظام پر توجہ دیں۔ 4. اچھی عادت بنانے کے 4 اصول: واضح، دلکش، آسان، تسلی بخش۔ 5. بری عادت چھوڑنے کے لیے یہی اصول الٹا استعمال کریں۔ 6. ماحول انسان کو بناتا یا بگاڑتا ہے، اسے اپنے حق میں بنائیں۔ 7. کامیابی چھوٹی مگر مستقل بہتری کا نام ہے۔ دوستو، یہ تھی اٹامک ہیبٹس کی مکمل، جامع اور گہری سمری۔ امید ہے کہ یہ سفر آپ کے لیے مفید، متاثر کن اور سوچ بدل دینے والا ثابت ہوا ہوگا۔ اگر آپ واقعی اپنی زندگی بہتر بنانا چاہتے ہیں تو یاد رکھیں، آغاز ہمیشہ ایک چھوٹے قدم سے ہوتا ہے۔ ایک چھوٹی عادت، ایک چھوٹا فیصلہ
ایک چھوٹی بہتری، اور یہی چھوٹی بہتریاں وقت کے ساتھ آپ کی زندگی کو وہ شکل دے دیتی ہیں جس کا آپ نے کبھی خواب دیکھا ہوتا ہے۔ اگر یہ سمری آپ کو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور سب سے اہم بات، ہمارے چینل کتاب کاروان کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ہم آپ کے لیے مستقبل میں بھی دنیا کی بہترین کتابوں کی سمریاں، موٹیویشنل کانسیپٹس اور لائف چینجنگ آئیڈیاز لاتے رہیں گے۔ اگلی کتاب تک اپنا بہت خیال رکھیں، سیکھنے کا شوق برقرار رکھیں، اور کتاب کاروان کے ساتھ خود کو بہتر بنانے کے سفر پر چلتے رہیں۔ خدا حافظ۔